تو وزیرستان میں انتخاب ہونے جا رہا ہے، کیا آپ کو لگتا ہے کہ جو صوبائی وزراء ہیں یا جو ایم این ایز ہیں وہ اس میں کسی بھی قسم کا جو امن و امان کا خدشہ ہے اس کا وہ حصہ بن سکتے ہیں، وہاں پر یہ مسئلہ کلیئر کر سکتے ہیں؟ قانون کی پاسداری ضروری ہے، قانون رول آف لا کو آبزرو کرنا ساری پولیٹیکل پارٹیز کی ذمہ داری ہے. اگر پولیٹیکل پارٹیز کے لیڈرز، ان کے منسٹرز، ان کے ریسپانسبل آفس ہولڈرز اگر قانون کو آبزرو نہیں کریں گے، قانون کا احترام نہیں کریں گے، کمیشن کا احترام نہیں کریں گے، نیب کا احترام نہیں کریں گے، سپریم کورٹ کا احترام نہیں کریں گے، اپنے مسلح افواج جو پاکستان کے لیے قربانیاں دیتے ہیں ان کا احترام نہیں کریں گے، تو پھر پاکستان کے لوگوں کو کیا میسج جائے گا؟ پاکستان کے لوگوں میں کئی ایک پارٹی کے فالوورس ہوتے ہیں، کئی دوسرے پارٹی کے فالوورس ہوتے ہیں. ہم نے دیکھا کہ نیب پر حملے کروائے گئے مسٹر دیپ نون کی مریم نواز کی طرف سے، تو ہم نے یہ رویہ دیکھا کہ نیب جب بلاتا ہے کسی کو، مجھے بلایا تو میں چلی گئی نیب، اور الحمد للہ نیب نے مجھے کہا کہ ان کے خلاف بالکل بے بنیاد الزامات لگائے گئے ہیں بدعنوانی کے، نیب نے مجھے وائز اپ کر دیا. مسلم لیگ نون کی جو مریم نواز ہے میں ان کو دیکھا، انہوں نے پورا جتھا جو ہے وہ بندی کر لے کر گئی اور نیب پر حملہ آور ہے، اس کو دھمکانا کہ آپ میرے خلاف کوئی ایکشن نہیں لے تو میرے پاس بہت پاور ہے، میرے پاس بہت لوگ ہیں، کارکن ہیں، وہ آپ سکرین سیل بتا دیں. تو اس قسم کا رویہ ٹاپ لیڈرشپ سے لے کر جو ان کے لوکل لیول کے جو لیڈرس ہیں، جس طرح نے شاہ محمد وزیر کی بات کی، ان کا ایک انتہائی غلط رویہ تھا انہوں نے جو کیا کہ الیکشن حملے کو انہوں نے یرغمال بنایا اور اغوا کیا اور پولنگ باکسز کو جو ہے انہوں نے لے لیا. تو یہ جو سارا رویہ ہے اس کی سزا الیکشن کمیشن نے ان کو دی، اور ابھی جو لوکل گورنمنٹ الیکشنز ابھی دوبارہ سیکنڈ فیز کا آنے والا ہے، پی ٹی آئی سے کسی ذمہ دار رویے کی ہم توقع نہیں کر سکتے. وہ اس وقت مکمل ایک یہ شاہ محمد وزیر جو ہے انہوں نے ہمارے ہسپتال کے اوپر حملہ کیا. اگر آپ کو یاد ہو تو میری جو سسٹر ہیں پاکستان کی چیمپئن ہیں، ان کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے، وہ اے پولیٹیکل ہیں، پاکستان کے لیے ٹرافیز جیت کر آئی ہیں، بین الاقوامی طور پر اسکواش چیمپئن ہیں. انہوں نے اپنے اسکواش کے جو پیسے ہیں جو ان کو انعامات ملتے تھے اس سے ایک ہسپتال بنایا وہاں کی خواتین کے لیے، بچوں کے لیے. وہاں سے وہ یو ایس سے مشینری جو ہے وہ امپورٹ کر کے لائن بنی. شاہ محمد وزیر نے جیسے ہی میں نے پی ٹی آئی کی باتیں جو ہیں وہ عوام کو بتائی، پی ٹی آئی کے حقیقی چہرے سے آگاہ کیا جو کہ اس وقت آپ کے سامنے کھل کر آ چکا ہے، تو شاہ محمد نے نمبر بنانے کے لیے ماریا طور پہ کئی پاکستان کے جو اسکواش چیمپئن ہیں غیر سیاسی ہیں اس کے اسپتال کے اوپر حملہ کروایا. تو یہ کوئی انسانیت کی بات ہے؟ یہ آپ لیڈرس ہیں؟ یہ آپ پی ٹی آئی کے کون سا آپ کو پی ٹی آئی کا قانون کہتا ہے؟ پی ٹی آئی کی اسی طرح کی ہدایات دی جاتی ہیں کہ آپ اس طرح کریں مخالفین کے ساتھ، ان پر حملے کریں، ان کے اوپر فوراً جو ہے وہ ان کو مریض گالیاں دیں، مریض پروپیگنڈا کریں ان کے خلاف، پوری فیملیز کو جو ہے نشانے پہ لیں. تو یہ جو رویہ ہے اس وقت میں الیکشن کمیشن سے کہتی ہوں کہ ہم سب الیکشن کمیشن کے ساتھ کھڑے ہیں، جماعت صوبہ میری جماعت الیکشن کمیشن کے ساتھ کھڑی ہے اور پاکستانی عوام بھی الیکشن کمیشن کے ساتھ کھڑے ہیں اور اپنے اداروں کے ساتھ کھڑے ہیں. تو آپ الیکشن کروائیں، اور اگر کوئی ایسا کوئی پی ٹی آئی یا وزیر جو ہے وہ مس یوز آف اتھارٹی کرتا ہے تو یہ بہت غلط بات ہوگی، اس کے اوپر فوری ایکشن لینا چاہیے، ان کو ریلیف بھی نہیں دینا چاہیے. یہ نہیں کہ آپ اپیل میں جائیں تو آپ کو ریلیف مل جائے. اب یہاں پہ کچھ لوگ گئے اپیل میں تو ان کو ریلیف مل گئی، نہ آئی ایل او کی بچ گئی. تو بات یہ ہے کہ ان کو ایسی سزا دینی چاہیے کہ ان کو پاکستانی قوم کو بھی یہ میسج آئے کہ قانون کی